शमाइल तिरमिज़ी का बाब नंबर 43 जो कि शुरू किया था कल, जिसमें हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा का बयान है। कुछ हिस्सा कल आप तक बयान किया, आज बकिया हिस्सा का आगाज़ करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन शकीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े के बारे में सवाल किया, तो उन्होंने जवाब में फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल रोज़े रखते, हत्ता कि हम ख्याल करते अब आप रोज़े रखते रहेंगे, ना रखते तो हम ख्याल करते कि आप अफ्तार करेंगे। फिर फरमाया, आप जब से मदीना तैयबा तशरीफ लाए तो माह रमज़ान के अलावा किसी पूरे महीने के रोज़े नहीं रखे। इन रवायात से साबित हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महज पूरे माह रमज़ान के रोज़े रखते और दूसरे महीनों में से किसी के पूरे रोज़े नहीं रखते थे, ताहम किसी माह को रोज़ा से खाली भी नहीं छोड़ते थे। माह रमज़ान की आमद पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम को बशारत किया करते थे ताकि वो इस माह मुक़द्दस के रोज़ों का एहतमाम और माह रमज़ान के इस्तिक़बाल का कर सकें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को रमज़ान मुबारक आने की बशारत देते हुए फरमाते, तुम्हारे पास एक मुबारक माह जलवा फगन होने वाला है। अल्लाह ताला ने इस माह के रोज़े फर्ज फरमाए हैं। इस माह में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। इसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो शख्स उसकी खैर से महरूम रहा वो तमाम भलाइयों से महरूम रहा। माह रमज़ान के फ्यूज़ व बरक़ात समेटने, उसके मुबारक लम्हात में रोज़े रखने, क़ियामुल लैल का एहतमाम करने, इबादत और रियाज़त में मसरूफ़ रहने, ग़ुरबाओं पर सदका व खैरात करने और मातहतों के साथ नरमी का बर्ताव करने के हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह शुबान की आखिरी तारीख में अपने सहाबा कराम को वाज़ फरमाया था। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह शुबान के आखिरी अय्याम में अपने सहाबा से वाज़ फरमाया। आपने फरमाया, तुम्हारे पास एक मुबारक महीना जलवा फगन होने वाला है। इसमें एक रात ऐसी है जो 1000 माह से बेहतर है। अल्लाह ताला ने इस माह मुक़द्दस के रोज़े तुम पर फ़र्ज फरमाए हैं। इसकी तरावीह को सुन्नत बनाया। जिसने इस माह मुक़द्दस में नफली इबादत की, गोया उसने दूसरे माह में फ़र्ज अदा किया। नवाफिल का सवाब फ़राइज़ के बराबर है। यह सब्र का महीना है जिसका सिला जन्नत है। ये बाहम खैर ख्वाही का महीना है। इस माह मुक़द्दस में मोमन का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है। जिस शख्स ने किसी का रोज़ा अफ्तार कराया उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। उसके लिए जहन्नम से आज़ादी लिख दी जाती है और उसे भी उसके बराबर सवाब अता किया जाता है। और जबकि रोज़ादार के सवाब में कमी वाक़या नहीं होती। सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, हम में से किसी में इतनी ताकत नहीं कि इफ्तारी करा सके। आपने फरमाया, ये सवाब उस शख्स को दिया जाएगा जो किसी का रोज़ा एक खजूर या एक घूंट पानी या एक घूंट दूध से अफ्तार कराएगा। ये एक ऐसा माह है जिसका पहला अशरा रहमत का है, दूसरा मग़फ़रत का है और तीसरा जहन्नम से आज़ादी का है। इस माह में 4 अमूर की कसरत करो। 2 अमूर तो वो हैं जिनसे तुम्हारे रब की खुशनुदी हासिल होगी और 2 ऐसी हैं जिनके जरिए चारा नहीं है। वो 2 अमूर जिनसे रज़ा खुदावंदी हासिल होती है वो ये हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु, इस्तिग़फ़ार की कसरत। वो 2 अमूर जिनके बगैर चारा नहीं वो ये है, जन्नत का सवाल, जहन्नम से पनाह। जिस शख्स ने किसी रोज़ादार को पेट भर कर खाना खिलाया, अल्लाह ताला उसे क़यामत के दिन मेरे हौज़ कौसर से सिराब करेगा, जिसके बाद उसे प्यास नहीं लगेगी हत्ता कि वो जन्नत में हो जाएगा दाखिल। माह रजब में माह रमज़ान के लिए दुआए बरकत करना। रमज़ान मुबारक की फजीलत और अहमियत उजागर करने के लिए रसूल करीम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रजब में माह रमज़ान के लिए दुआ खैर व बरकत फरमाया करते थे। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि जब रजब का महीना आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत एहतमाम के साथ ये दुआ फरमाया करते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबा व शुअबाना व बारिक लना फी रमज़ान। ऐ परवरदिगार, तू हमारे लिए माह रजब, माह शोबान और माह रमज़ान को बाबरकत बना दे।
رمضان کی آمد پر اس کی فضیلت بیان کر کے اس کی طرف صحابہ کو متوجہ کرنا۔ جب ماہ رمضان قریب آتا تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی فضیلت بیان کر کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو اس کی طرف متوجہ کرتے تھے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یوں فرماتے ہوئے سنا، لو اب رمضان کا مہینہ آ گیا، اگر لوگوں کو اس کی حقیقی فیوز و برکات کا علم ہو جائے تو وہ اس بات کی تمنا کریں کہ تمام سال رمضان رہے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارے پاس ماہ رمضان جلوہ فغن ہوا ہے جو برکتوں والا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں برکات نازل کرتا ہے، گناہ معاف کرتا ہے اور دعا قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے تنافس کو دیکھتا ہے اور فرشتوں پر فخر کرتا ہے، پس تم اللہ تعالیٰ کو اپنے نفس کی بھلائی دکھاؤ۔ وہ شخص بدبخت ہے جو اس ماہ مقدس میں بھی رحمت باری تعالیٰ سے محروم رہا۔ ماہ رمضان کی آمد پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو دعا سکھایا کرتے تھے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ جب ماہ رمضان آتا تو آپ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو یہ دعا سکھایا کرتے تھے، اللہم سلمنی لرمضان وسلم رمضان لی وسلمہ لی منقطلا۔ اے اللہ، رمضان میں ہمیں سلامتی عطا کر، رمضان کو مجھ سے سلامتی عطا کر اور اسے میرے لیے سلامتی کے ساتھ قبول کر۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم وقت اور سب کے لیے سراپا رحمت تھے، مگر ماہ رمضان کی آمد پر آپ کے اوصاف حمیدہ حرکت میں آ جاتے تھے۔ آپ قیدیوں کو رہائی عطا فرماتے اور سائل کو محروم نہیں لوٹاتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما سے منقول ہے کہ ماہ رمضان کی آمد پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر قیدی کو آزاد کر دیتے اور ہر سائل کو نوازتے تھے۔ ماہ رمضان کی آمد پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو عبادت و ریاضت کرنے کی خصوصی ترغیب و تاکید کرتے فرماتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماہ رمضان میں قیام کی ترغیب دیتے اور فرماتے، جو شخص رمضان میں ثواب کی نیت سے نماز تراویح ادا کرے گا تو اس کے لیے پہلے جہنم تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ دوسرے مہینوں کی بنسبت ماہ رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکثرت عبادت و ریاضت کرتے تھے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس کثرت سے ماہ رمضان میں عبادت کرتے اتنی کسی دوسری مہینہ میں نہیں کرتے تھے۔ دوسرے ماہ کی بنسبت ماہ رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تلاوت قرآن بھی بکثرت کیا کرتے تھے، کیونکہ فرمان میں نبی ہے، افسر العبادہ تلاوت القرآن۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ ہر سال حضرت جبرائیل علیہ السلام ماہ رمضان میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک بار قرآن پیش کرتے، اور جس سال آپ کا وصال ہوا اس سال انہوں نے دو بار آپ پر قرآن پیش کیا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا بیان ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ماہ رمضان کی ہر رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قرآن کا دور کیا کرتے تھے۔ ماہ رمضان مبارک کی آمد پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی خوراک کم کر دیتے اور صرف سحری کھانے پر اکتفا کیا کرتے تھے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ جب رمضان کی آمد ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری عشاء شروع ہونے پر ازار بند مضبوطی سے باندھ لیتے تھے، اہل خانہ سے الگ ہو جاتے، مگر وہ عشاء کے درمیان غسل فرماتے اور رات کا کھانا کھائے بغیر سحری کا کھاتے تھے۔ ماہ رمضان مبارک کا آخری عشاء شروع ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہن سے مکمل طور پر علیحدگی اختیار کر لیتے تھے اور یاد الہی میں مصروف ہو جاتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ماہ رمضان کا آخری عشرہ شروع ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمر کس لیتے اور عورتوں ازواج مطہرات سے علیحدگی اختیار کر لیتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے منقول ہے کہ جب ماہ رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات بھر عبادت میں مشغول رہتے، اہل خانہ کو بیدار کرتے اور ازار مضبوطی سے باندھ لیتے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی رمضان مبارک کا ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ڈھیروں عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بقیہ انشاءاللہ کل بیان کیا جائے گا۔